کیا تھا آپ نے؟ یار جب میرا مرضی میں جاؤں جب میرا مرضی ہوں، آپ کون ہوتے پوچھنے والی؟ سر آپ نمائندے ہیں نا ہمارے، ہم آپ سے پوچھ سکتے ہیں؟ میں آپ کے نمائندے نہیں ہوں، میں بلوچستان کا نمائندہ ہوں۔ یہ بتائیے، یہ بتائیے آپ کے جو منسٹر صاحب، غصہ نہیں کر لیں، غصہ نہیں کر لیں۔